محکمہ تعلیم نے ریاست میں 12 جون سے تمام اسکولوں کی کشادگی کا اعلان کیا ہے۔ ہفتے کے روز جاری کردہ بیان کے مطابق نئے تعلیمی شیڈیول کے علاوہ اسکول کے اوقات پر بھی نظر ثانی کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ آنے والے تعلیمی سال کے دوران پرائمری اسکول صبح 9 بجے تک، شام 4:15 بجے تک رہیں گے، جبکہ ہائی اسکول کے اوقات کار صبح 9:30 بجے تا شام 4:45 بجے تک رہیں گے۔ اس کے علاوہ تعطیلات کے شیڈیول کا خاکہ بھی تیار کیا گیا ہے۔ دسہرے کی تعطیلات 2 اکتوبر سے 14 اکتوبر تک رہیں گے۔ تلنگانہ کے مشنری اسکول کے لیے 23 دسمبر سے 27 دسمبر تک کرسمس کی تعطیلات رہیں گے۔ اسی طرح غیر مشنری اسکولوں کو 13 جنوری سے 17 جنوری تک سنکرانتی کی تعطیلات رہیں گی۔